बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। एक ख़बर बड़ी दिलचस्प और बड़ी ख़बर इस वक्त गर्दिश कर रही है, और ख़बर ये है कि तहरीक इंसाफ के एक वफाकी वज़ीर ने नून लीग से रब्ता करके इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने की पेशकश की है। ख़बर के मुताबिक तहरीक इंसाफ के वज़ीर का कहना है कि उनको एक दो नहीं, पूरे 12 अरकान असम्बली की जो है हमायत हासिल है। और ये ख़बर जो है ये एक पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी हैं अंसार अब्बासी, उनकी है। इस ख़बर में मज़कूरा वज़ीर जिसने नून लीग से रब्ता किया है का नाम तो ज़ाहिर नहीं किया गया, और ना ही ये बताया गया है कि इस पेशकश पर मुस्लिम लीग नून का रद्द अमल क्या था। अंसार अब्बासी की ख़बर के मुताबिक ये पैगाम ख्वाजा आसिफ, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ तक पहुँच चुका है। ये ख़बर एक ऐसे वक्त पर आप जानते हैं कि सामने आई है जब ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म जो हैं वो -1 की बात आके कौमी असम्बली के फ़्लोर पर करते हैं, इन ख़दशात का इज़हार करते हैं, और फिर साथ में वो ये बावर करवाते हैं अपोजिशन से कि आप जितनी मर्ज़ी ट्राई कर लें कि अगर मैं -1 हो भी गया, मुझे माइनस कर भी दिया गया, तो आपको कोई नहीं छोड़ेगा। अब ये आपको कोई नहीं छोड़ेगा, ये ज़ाहिर है कि इशारा जो है वो किसी ख़ास तरफ जाता है, लेकिन जो लोग ख़दशात का इज़हार कर रहे हैं वो कहते हैं कि वो जो कोई ना छोड़ने वाला है शायद वही वज़ीर-ए-आज़म के पीछे पड़ा हुआ है। बहरहाल उनके एक वज़ीर हैं फवाद चौधरी, उन्होंने भी अपने एक इंटरव्यू में, आपको याद होगा कि हुकूमत की नाकामी का एतराफ़ अपने मुँह से किया था, और हुकूमत के इत्तेहादी जो हैं शेख रशीद, वो भी आप उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन चुके हैं 2 दिन पहले बीमारी से उठने के बाद, जो उन्होंने की, जिसमें उन्होंने ये भी गिला किया कि मैं इतना पाकिस्तान की खिदमत की है, लेकिन मुझे एक टीका भी दस्तयाब नहीं था, एक इंजेक्शन कोरोना से मुतल्लिक वो बात कर रहे थे। तो ये भी एक तरह से जो हुकूमत, ज़ाहिर है कि हुकूमत ने प्रोवाइड करना था, तो वो एनडीएमए कहते हैं कि उन्होंने किया, यानी एनडीएमए जो है उनके ख़्याल में एक अलग से एंटिटी है, और गवर्नमेंट जो है वो एक अलग से एंटिटी है। बहरहाल इसके अलावा शेर शीद जो हैं वो कहते हैं कि इमरान ख़ान को तो अपोजिशन से कोई ख़तरा नहीं है, अलबत्ता उन्हें ख़तरा अपनी ही जमात के अंदर से है, और ये माहौल यानी -1 वाला जो माहौल है वो वज़रा की तरफ से अपने गंदे कपड़े मीडिया पर आकर धोने से पैदा हुआ है। शेर शीद कहते हैं कि अगर कोई माइनस हुआ तो वो फिर वो -1 नहीं होगा, बल्कि -3 होगा। वज़ीर-ए-आज़म और उनके वज़रा ने जिन ख़दशात का इज़हार किया है, ये -1 से लेके हुकूमत की कारकर्दगी, फिर इस तरह की जो बातें शेख रशीद ने भी जो की, वो आप यूँ समझें कि बेसबब नहीं हो सकती। उनके पीछे कोई ना कोई बात ज़रूर होगी, वो ख़्वा अपोजिशन हो, जो फ़ैसला साज़ क़ुव्वतें हैं हमारी, उनके कोई मामलात हों, बहरहाल जो भी है, लेकिन ये बात इतनी सादा नहीं है कि आराम से किसी को हज़म हो जाए। तो आपको ये भी याद होगा कि वफाकी काबीना के इजलास में फैसल वाडा ने तो खुलकर असद उमर और शाह महमूद कुरैशी पर इल्ज़ाम लगा दिया था कि वो इमरान ख़ान की जगह वज़ीर-ए-आज़म बनने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अंसार अब्बासी की ख़बर जो है वो इमरान ख़ान की काबीना की कुछ और चुगली खा रही है। ये ख़बर जो है ये मंज़र आम पर आने के बाद जब मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले हमने अपने ज़राए से रब्ता किया, तो ये बताया गया, या हमें पता चला कि ये ऑफ़र देने वाले कोई और नहीं है, वो हैं परवेज़ खटक। क्योंकि आम जो तासुर था वो जा रहा था कि शायद शाह महमूद कुरैशी हों या फवाद चौधरी कोई इस तरह की गेम कर रहे हों, क्योंकि फवाद चौधरी बड़े मैच्योर पॉलिटिशियन हैं, उनको जो सियासत की ऊंच नीच है उसका बड़ा पता है। बहरहाल ये परवेज़ खटक थे जिन्होंने मुस्लिम लीग नून के सरदार याज सादिक के साथ ये रब्ता किया, वही उनका ज़रिया बने नून लीग तक अप्रोच करने का। नून लीग की जो हाई कमांड है उस तक अप्रोच इनके ज़रिए उन्होंने किया, और अयाज सादिक जो हैं वो परवेज़ खटक के दरीना दोस्त हैं, क्लास फेलो भी रहे हैं। तो ये ऑफ़र जो है वो नवाज शरीफ को दी गई, तो हमारे ये जो ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि उनका जो जवाब था वो तवक्को से हट कर था। उनके चेहरे पे कोई वो एक होता है ना कि लाली फूट जानी या बगले बजानी या खुश हो जाना, इस तरह का उन्होंने कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया। उनका कहना था, या हमारे ज़राए ही हमें बताते हैं कि नवाज शरीफ ने इस ऑफ़र पर किसी किस्म की सिरे से दिलचस्पी का इज़हार नहीं किया, या यूँ कह लें कि उन्होंने इस ऑफ़र को कोई वेट नहीं दिया या कोई लिफ्ट नहीं कराई। उन्होंने बस ये कहा कि ये बातें जो हैं इस किस्म की, ये क़ब्ल अज़ वक़्त हैं, अभी इनका वक्त नहीं आया। नवाज शरीफ के जो करीबी रफ़्क़ा हैं उनमें से एक ने हमें बताया
کہ نواز شریف کہتے ہیں کہ جنہوں نے عمران خان کے منشور کو ووٹ دیا، یعنی کہ عام ووٹر جو ان کے وہ، اور جنہوں نے عمران خان کو سپورٹ کیا، وہ سپورٹر اور وہ قوتیں جنہوں نے عمران خان کی درپردہ مدد کی، انہیں پروموٹ کیا، ان کی حکومت گرانے کے لیے واٹس ایپ کالز کی، پاناما کیس میں اپنا کردار ادا کیا، ان کی حکومت کے خلاف ایک نہیں بلکہ دو دو دھرنے کروائے اور عمران خان کو پروموٹ کر کے اوپر لے کے آئے۔ اگر ہم عمران خان کو ہٹاتے ہیں تو ان کے سپورٹرز، ان کے ووٹرز اور ان کے جتنے مددگار ہیں اور وہ لوگ جنہوں نے نواز شریف کو ہٹانے کے لیے مختلف طرح کی سازشیں کی، یہ ان کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ نواز شریف جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ اور ان کی جماعت عمران خان کو ہٹانے کے لیے کوئی سازش کرے گی اور نہ ہی کسی سازش کا وہ حصہ بنیں گے۔ جنہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا انہیں یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی مرضی کی حکومت کو پورے 5 سال کام کرتا دیکھیں اور 5 سال بعد فیصلہ کریں کہ ان کا فیصلہ درست تھا یا نہیں، اور وہ جو عمران خان کو لائے یا ان کے مددگار رہے ان کو بھی اگلے 2.5 سال تک اپنے اس تجربے کا بغور مشاہدہ کرنا چاہیے کہ ان کا تجربہ پاکستان کے لیے کس طرح کا ثابت ہوا ہے یا ہوگا۔ تو نواز شریف کی اس خواہش پر ویسے تو مسلم لیگ نون کے اندر جو ہے وہ کوئی اختلاف کرنے کی جرات نہیں کر سکتا کھلے عام، مگر عملی طور پر مسلم لیگ نون اس وقت 2 دھڑوں میں ہے۔ ایک دھڑا جو ہے وہ شہباز شریف کا ہے جس میں خواجہ آصف جیسے رہنما شامل ہیں، یہ دھڑا نواز شریف کے ان خیالات سے جزوی اتفاق کرتا ہے۔ اس دھڑے کا خیال ہے کہ اگر موقع ملے تو نون لیگ کو قبل از وقت انتخابات کے لیے اپنی کوشش کرنی چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ بھی دینا چاہیے، البتہ ان ہاؤس چینج کے لیے مسلم لیگ نون کو اپنا کسی قسم کا کوئی کردار ادا نہیں کرنا چاہیے۔ یہ تو ایک دڑے کی بات ہوگی۔ مجھے ذرا جو حیرانی ہے وہ ہے جو ہمارے ذرائع نے نواز شریف کا موقف بتایا ہے۔ نواز شریف صاحب کا یہ موقف یوں لگتا ہے کہ جس طرح ان کو نیلسن منڈیلا کے طور پر پینٹ کیا جا رہا ہے، ایک بہت نظریاتی ایک لیڈر، ایک اصلاح کار، ایک سٹیٹسمین، سیاستدان نہیں سٹیٹسمین، جو ملک و قوم کا سوچتا ہے، اپنی پارٹی کا اگلے الیکشن کا نہیں سوچتا۔ تو سیاست، میرا ذاتی یہ خیال ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس طرح کی شخصیت نہیں ہے، نہ وہ نیلسن منڈیلا ہیں، نہ وہ کوئی اصلاح کار ہیں، ریفارمر نہیں ہیں، وہ سیدھے سادھے سیاستدان ہیں، اور سیاستدان جو ہیں وہ اس طرح کے موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ دوسرے الفاظ میں مجھے یہ لگ رہا ہے ذاتی طور پر، یا میرا یہ تجزیہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو شاید یہ آفر جو ہے اور یہ حالات جو ہیں یہ پری میچور لگ رہے ہیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں اور یہ نواز شریف بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ چیئرمین سینٹ کے جب کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی تھی تو کھڑے ہونے والے کچھ اور تھے اور ووٹ ڈالنے والے جو تھے وہ غائب ہو گئے تھے، اور پھر ووٹ ڈالنے کے بعد جب تحریک عدم اعتماد ناکام ہو گئی تو پھر گنتی پوری تھی اپوزیشن کی۔ یعنی میرا خیال ہے کہ جو نواز شریف ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر عمران خان کے خلاف موجودہ حالات میں اگر کوئی تحریک عدم اعتماد لائی جاتی ہے تو وہ کامیاب نہیں ہوگی، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ نواز شریف یہ سمجھ رہے ہیں کہ ابھی تک وہ قوتیں، وہ جن کو کہہ رہے ہیں کہ وہ جنہوں نے تجربات کیے ہیں، جنہوں نے سپورٹ کیا تھا عمران خان کو، جنہوں نے ان کی حکومت گرانے کے لیے اپنا کردار ادا کیا، پاناما کیس میں بڑی سپیڈ اپ پیش رفت دکھائی، پھر اعجاز چودھری کا بھی آپ انٹرویو سن چکے ہیں کہ کس طرح ججوں کو ٹریپ کیا گیا یا ججوں سے یہ کام کروایا گیا سپریم کورٹ کے۔ تو میرا نہیں خیال کہ عمران خان کے خلاف نواز شریف یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ماحول بن چکا ہے کہ پوری طرح وہ قوتیں بھی عمران خان سے چھٹکارا چاہتی ہیں۔ تو ان حالات میں جب پاکستان کی ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی یعنی کہ نواز شریف جو ہے وہ، یا مسلم لیگ نون جو ہے وہ پوری طرح سے عمران خان کو ہٹانے کے لیے تیار نہیں ہے، یا وہ سمجھتی ہے کہ ابھی وہ وقت نہیں آیا، ابھی عمران خان اس طرح سے تنہا نہیں ہوئے، ابھی بس کچھ وزراء ہیں ان کو شاید کہیں سے کوئی اشارے مل رہے ہیں، یا شاید ان کی اپنی اسیسمنٹ ہے کہ نہیں یہ وقت آ گیا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ بری طرح ناکام ہو چکے ہیں اور ان کا جو اپنا فیوچر ہے، کیونکہ الیکٹیبلز ہیں وہ، جس طرح بلاول بھٹو نے کہا تھا کہ یہ عمران خان کے جو اوریجنل پارٹی ہے یہ تو وہ نہیں ہے، یہ تو الیکٹیبلز ہیں جو مینڈیٹ ان کے گرد کھڑا کیا گیا تھا۔ اب وہ جو لوگ ہیں ان کی، جس طرح فواد چودھری ہیں، جس طرح شاہ محمود قریشی ہیں، یہ پارٹی کسی میں بھی ہوں، اس طرح ساؤتھ کے جتنے لوگ ہیں جو پی ٹی آئی میں عین وقت پر شامل ہوئے، پھر وہ جو
سرائکی محاذ بنا تھا، وہ والے سارے لوگ یہ الیکٹیبلز ہیں، ان کی اپنی سیاستیں ہیں، ان کے یوں سمجھے اپنا ووٹ بینک ہے، یہ کسی بھی پارٹی میں جائیں تو یہ جیت جاتے ہیں۔ صرف مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ الیکٹیبلز، مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید عمران خان کی ناکامی ان کی سیاست کو بھی لے ڈوبے گی، تو اس لیے کچھ وقت پہ کر لینا چاہیے، تو یہ ان کا اپنا خیال ہو سکتا ہے۔ تو اس وقت اگر آپ کہیں کہ عمران خان کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی ہے کہ وہ ان حالات سے فائدہ اٹھائیں اور اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں اور اپنی گورننس کو بہتر کر لیں، تو میرا نہیں خیال کہ عمران خان کو بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ تبدیل کیا جا سکتا ہے ان حالات میں۔ ہاں، آنے والے دور میں اگر یوں ہی معاملہ چلتے رہے، وزراء جو ہیں وہ اپنی زبان بولتے رہے، وزراء جو ہیں وہ اپنا فیوچر، اپنی جو پرسنل پالیٹکس ہے اس کو ذہن میں رکھ کے کبھی نون لیگ، کبھی پیپلز پارٹی یا پھر اپنی گروپنگ کرتے رہے، تو پھر عمران خان کے جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں حالات اچھے نہیں ہوں گے۔ البتہ اگر عمران خان اپنی گرپ مضبوط کر لیں حکومت پر بھی اور پارٹی پر بھی، تو اور اپنی کابینہ پر بھی، تو عمران خان کا فیوچر سکیور ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔